الحمدللہ اللہ کا بہت بڑا احسان عظیم ہے کہ یہ جو بھائی میرے پاس کھڑے ہیں یہ تھوڑی دیر پہلے آپ جب یہاں دربار شریف پہ پہنچے تھے تو ویل چیئر پہ تھے، راول پنڈی ڈوگ سیدہ سے ان کا تعلق ہے، ویل چیئر پہ تھے، فالج تھے، مریض فالج تھا، لیکن الحمدللہ اس وقت ہمارے سینکڑوں نے ہزاروں لوگوں کے درمیان، یہ پہلے کچھ دیر ہی پہلے ویل چیئر پہ تھا، اب الحمدللہ یہ ہمارے ساتھ ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ میں یہ گزارش کروں گا کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے سپہ سالار عقیدہ ختم نبوت کی دم کے اندر اللہ نے وہ طاقت رکھی ہے کہ جو زمین پہ بیٹھا ہے، ویل چیئر پہ بیٹھا ہے، وہ چل سکتا ہے۔ یہ دعا کریں، یہ میرے ساتھ چل رہا ہے، لیکن اگر کسی کو ہاتھ کا فالج ہو وہ ٹھیک ہو سکتا ہے، کسی کو ٹانگ کا فالج ہو وہ ٹھیک ہو سکتا ہے، کسی کو دماغ کا فالج ہو وہ ٹھیک ہو سکتا ہے، اگر کسی کو منافقت کا فالج ہو جائے تو وہ بندہ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ جہاں دماغ کا فالج، بازو کا فالج، ٹانگوں کا فالج وہ تو ہو تو سرکار جی کے دم سے ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن اگر کسی کے دل کو منافقت کا فالج ہو جائے، بغض کا فالج ہو جائے تو وہ کائنات میں کہیں سے بھی ٹھیک نہیں ہوتا، کہ منافق وہ ہے کہ جس کو در رسول سے بھی شفا نہیں ملی تو وہ اللہ کے ولی کے دروازے سے اسے کیسے شفا مل سکتی ہے۔ دعا کریں کہ اللہ ہمیں منافقوں سے بچائے۔ دنیا کے ہر مرض اس استانے پہ ٹھیک ہو سکتی ہے، لیکن منافقین کی منافقت ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ اس طرح، یہ میرے بھائی میرے ساتھ جو چل رہے ہیں، یہ دیکھیں کہ اللہ کا شکر نہیں، اللہ کا کرم نہیں، کیسے جوان ہے، فالج کا مریض تھا، آپ دیکھیں کہ فالج کے مریض کئی کئی سال ویل چیئروں پہ، کئی کئی سال اسپتالوں میں کس طریقے سے اپنی زندگی گزارتے ہیں، نہ تو وہ سواد کا کھانا، نہ پینا، نہ بیت الخلا آنا جانا کر سکتے ہیں، گھر کے سارے لوگ اس کے لیے معذور ہو جاتے ہیں، لیکن یہ اللہ کے ولی کی کرامت ہے کہ دیکھیں چند منٹ گھنٹے پہلے یہ ویل چیئر کا محتاج تھا، آج اللہ نے ویل چیئر کی محتاجی سے ختم کر کے اللہ نے اپنے قدموں پہ چلانا شروع کر دیا۔ یہ ہے عقیدہ، اگر ہمارے عقیدے ٹھیک ہو جائے، ہمارا نظریہ ٹھیک ہو جائے، ہمارا دل صاف ہو جائے، خدا گواہ ہے کہ یہاں جتنے لوگ بھی آتے ہیں وہ یہاں سے خالی نہیں جا سکتے، بلکہ ہر مرض کی دعا اللہ تعالیٰ نے دربار عالیہ بلاوڑا شریف میں رکھی ہے۔ دعا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سپہ سالار عقیدہ ختم نبوت کا سایہ عالم اسلام کے مسلمانوں پہ قائم اور دائم فرمائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد۔